سوئٹزرلینڈ کے اراکین اسمبلی کی تنخواہیں اسکول ٹیچر سے بھی کم۔ اراکین اسمبلی کو سفر کرنے کے لیے پبلک ٹرانسپورٹ میں سفر کرنا پڑ رہا ہے۔ مزید جانیں گے الجبا سمیر کی رپورٹ میں۔ سوئٹزرلینڈ جو کہ ایک ترقی یافتہ ملک ہے، وہاں کے ارکان اسمبلی بہت ہی سادہ زندگی گزارتے ہیں، جن کی ماہانہ تنخواہ ایک اسکول ٹیچر کے مقابلے کئی گنا کم ہے۔ سوئس ارکان اسمبلی کو سفر کرنے کے لیے پبلک ٹرانسپورٹ کا استعمال کرنا پڑتا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنے برتن دھونے سے لے کر گھر کی صفائی تک خود کرتے ہیں۔ سوئٹزرلینڈ میں ریٹائرمنٹ کے بعد ماہانہ پینشن کا کوئی رواج نہیں ہے۔ ان کو 85% تنخواہ کا حصہ ریٹائرمنٹ کے 2 سال بعد ملتا ہے، جس کے بعد بھی ان کو نوکری کرنی پڑتی ہے۔ الجبا سمیر، C10 نیوز۔